गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है और आज मैं एक और वीडियो लेके आपके पास आया हूँ। देखें, आज जो मेरे पास खबर है वो 14 साला मसीही लड़की जिसका नाम महानूर है उसके बारे में है। महानूर जो है वो लाहौर की रिहायशी है और 4 जनवरी 2022 को महानूर अपने छोटे भाई के साथ दुकान से कोई चीज़ लेने के लिए घर से बाहर निकली। तो देखें, जब महानूर अपने घर से बाहर निकली तो ऐनी शाहिदीन के मुताबिक वहाँ पे एक मुसलमान शख्स जिसका नाम मोहम्मद अली है वो मौजूद था और उसने महानूर को घसीट कर अपनी गाड़ी में बिठाया और वहाँ से महानूर को वो अगवा करके ले गया। देखिए, तो मैं आपको यही बताता चलूँ कि जो शख्स है मोहम्मद अली जिसने महानूर को अगवा किया ये 42 साल का है और महानूर जो है वो सिर्फ 14 साल की है। और देखिए, सुनने में आया है कि मोहम्मद अली ऑलरेडी उसके बच्चे भी हैं और उसकी 2 अदद बीवियां भी हैं। तो देखिए, इससे पहले कि मैं इस वाक़ये की डिटेल्स में जाऊं, मैं आपसे मौलाना ताहिर अशरफी की कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में डिस्कस करना चाहता हूं। तो देखें, कल मौलाना ताहिर अशरफी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसने काफ़ी धुआंधार तकरीर की और मौलाना ताहिर अशरफी ने अपने साथ हमारे कुछ क्रिश्चियन बिशप साहिबान और कुछ पास्टर साहिबान को भी बिठाया हुआ था, लेकिन उनको सिर्फ उसने बिठाया ही हुआ था, उनको बोलने का मौका मौलाना ताहिर अशरफी ने नहीं दिया। तो देखें, प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना ताहिर अशरफी ये कह रहे थे कि कुछ लोग पाकिस्तान को बिला वजह बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं और असल में तो पाकिस्तान में किसी भी क्रिश्चियन लड़की को अगवा करके ज़बरदस्ती मुसलमान नहीं किया जाता और ना ही पाकिस्तान में क्रिश्चियंस पे कोई तौहीन रसालत का केस होता है। और फिर मौसूफ ने यह भी फरमाया कि क्रिश्चियंस पे तो पाकिस्तान में पिछले साल कोई भी तौहीन रसालत का केस हुआ ही नहीं। और उसके बाद उन्होंने बिशप साहिबान और पास्टर साहिबान की तरफ देख के उनकी तरफ इशारा करके दोबारा से इस चीज़ पे एम्फसाइज किया कि साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है और किसी भी क्रिश्चियन पे अभी तक तौहीन रसालत का कोई केस नहीं हुआ। तो देखिए, मौलाना ताहिर अशरफी के जवाब में मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि मौलाना साहब, आप झूठ मत बोला करें। आप एक मजहबी आलिम हैं और मजहबी आलिम को झूठ बोलना सूट नहीं करता। तो देखें, पिछले साल ही बहुत सारे क्रिश्चियंस पे तौहीन रसालत के केस हुए हैं और उसमें कुछ केसेस जो काफ़ी हाईलाइट हुए थे वो थे जो हमारी क्रिश्चियन नर्सिस पे तौहीन रसालत के केस किए गए थे। और साथ ही साथ एक और केस है जिसकी मैं आपको FIR भी दिखा देता हूँ आपकी याद आने के लिए। वो एक क्रिश्चियन खातून है, इस्लामाबाद की रिहायशी हैं, शगुफ्ता किरण उनका नाम है और एक व्हाट्सएप ग्रुप की वजह से उनके ऊपर तौहीन रसालत का केस कर दिया गया। अभी इस बात को 4 महीने भी नहीं गुजरे हैं और मौलाना ताहिर अशरफी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कह रहे हैं कि पिछले साल या साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है और किसी भी क्रिश्चियन पे अभी तक कोई तौहीन रसालत का केस नहीं हुआ। तो देखें, इधर स्क्रीन पे मैं आपको एक FIR दिखा रहा हूँ। ये तौहीन रसालत की FIR है जो हमारी क्रिश्चियन खातून शगुफ्ता किरण के खिलाफ दर्ज करवाई गई थी और शगुफ्ता किरण अभी भी अडियाला जेल में इसी केस के सिलसिले में है। और जो FIR में आप डेट देख रहे हैं वो 29 जुलाई 2021 है। तो देखिए, इधर फिर से मैं वापस उसी बात पे आता हूँ कि मौलाना ताहिर अशरफी ने ये बात की है कि पिछले साल या 1 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है और किसी भी क्रिश्चियन पे तौहीन रसालत का केस नहीं हुआ। तो ये सारे केसेस हैं जो आपके सामने मैंने रख दिए हैं। और इधर एक और बात मैं ऐड करता चलूँ, वो ये है कि 2022 के स्टार्ट होते ही पास्टर जफर भट्टी को तौहीन रसालत केस की वजह से ही फांसी की सज़ा दे दी गई है अभी। तो देखें, इन सारे फैक्ट्स को ये इग्नोर करके सिर्फ हवा में बातें कर रहे हैं और शायद ये इतने ज़्यादा जोश में थे कि ये भूल गए थे कि सच क्या है और झूठ क्या है। तो देखिए, आप टॉपिक की तरफ वापस आ जाते हैं। ये क्रिश्चियन लड़की महानूर इसका नाम है, 14 साल की है, लाहौर की रिहायशी है और जब ये अपने छोटे भाई के साथ दुकान से कोई चीज़ लेने के लिए घर से बाहर निकली तो वहाँ पे एक मुसलमान शख्स जिसका नाम मोहम्मद अली है वो मौजूद था और वो इस मसीही लड़की को घसीट के अपने साथ गाड़ी में बिठा के अगवा करके ले गया और उसका छोटा भाई रोता हुआ घर वापस पहुंचा।
اور دیکھیں ماہنور کے ماں باپ اسی وقت پولیس اسٹیشن گئے اور پولیس اسٹیشن میں انہوں نے اغوا کی FIR درج کروا دی. اور دیکھیں جس نے ماہنور کی یہ FIR درج کی ہے اس کا نام سب انسپیکٹر محمد صادق ہے. اور سب انسپیکٹر محمد صادق کو ماہنور کے ماں باپ نے ماہنور کی ساری ڈیٹیلز بتائیں. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ماہنور 14 سال کی ہے، لیکن سب انسپیکٹر محمد صادق نے ماہنور کی عمر جان بوجھ کے 16 سال لکھ دی لڑکی کے ماں باپ کے سامنے. اور لڑکی کے ماں باپ ریکویسٹ کرتے رہے کہ بھائی لڑکی کی عمر تو 14 سال ہے، آپ 16 سال کیوں لکھ رہے ہو؟ تو سب انسپیکٹر محمد صادق نے جواب دیا کہ آپ لوگ باہر کے ملکوں میں جا کے بتاتے ہو کہ پاکستان میں مسلمان نابالغ کرسچن لڑکیوں کو اغوا کرتے ہیں، تو اسی لیے اس نے ماہنور کی عمر 14 سال سے بڑھا کے 16 سال لکھ دی ہے، کیونکہ پنجاب کے قانون کے مطابق لڑکی کی بالغ ہونے کی عمر 16 سال ہے اور 16 سال کی عمر میں وہ اپنی مرضی سے شادی کر سکتی ہے. تو دیکھیں ادھر میں لڑکی کے کچھ ڈاکومنٹس آپ کو دکھا دیتا ہوں. اس کا برتھ سرٹیفکیٹ ہے جس میں صاف پتہ لگ رہا ہے کہ لڑکی 14 سال کی ہے، لیکن پھر بھی سب انسپیکٹر محمد صادق نے اس کی عمر 16 سال لکھ دی. تو دیکھیں جب ایسے لوگ پولیس اسٹیشن میں بیٹھے ہوں گے تو پھر کرسچنز انصاف کے لیے کہاں جائیں یا اپنی شکایتیں لے کے وہ کس کے پاس جائیں؟ اور دیکھیں عدالتوں میں جج صاحبان کا بھی یہی رویہ ہوتا ہے، ان کو تو صرف اسلام نظر آتا ہے یا ان کے سر پہ مذہبی جنونیت چڑھی ہوتی ہے اور اس لیے وہ بھی غلط قسم کے فیصلے کرتے رہتے ہیں. اب دیکھیں ادھر میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم کرسچنز اگر ہم لوگ اپنے رائٹس کے لیے بات کرتے ہیں، اگر ہم اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ملک کی بدنامی کر رہے ہیں؟ یہ ان کی سوچ کس طرح کی ہے؟ یہ لوگ بس یہی چاہتے ہیں کہ ہر شخص کو دبا کے رکھیں اور ایسی ہر خبر کو بھی دبا کے رکھیں. آپ یہ مت سمجھیں کہ کرسچنز پہ کوئی حملے نہیں ہو رہے یا کرسچنز کے خلاف کوئی کیس نہیں ہو رہا. یہ ایسے کیسز روز بروز پاکستان میں ہو رہے ہیں ڈیفرنٹ علاقوں میں، لیکن ان ساری خبروں کو دبا دیا جاتا ہے اور یہ لوگ کسی کو آواز نہیں اٹھانے دیتے. جو بھی آواز اٹھانے کی کوشش کرتا ہے یہ لوگ اسی وقت اس شخص کو اٹھا لیتے ہیں اور ساتھ ہی یہ لوگ دھمکی آمیز فون کالز بھی کرتے ہیں. اب دیکھیں واپس ماہنور کے کیس کی طرف آ جاتے ہیں. 1-2 دن کے بعد ہی خبر آئی کہ ماہنور جو ہے اس نے محمد علی سے شادی کر لی ہے اور وہ اسلام سے متاثر ہو کے مسلمان بھی ہو گئی ہے. تو دیکھیں میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ کیا وہ ایک ہی دن میں اسلام سے متاثر ہو گئی اور ایک ہی دن میں اس نے اس محمد علی سے شادی کر لی جو کہ پہلے ہی 2 بیویوں کا شوہر ہے، بہت سارے بچوں کا باپ ہے؟ اور مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ نابالغ کرسچن لڑکیوں کو اغوا کر لیتے ہیں اور اس کے بعد ان سے شادی کر لیتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ بھئی لو میرج ہو گئی. اب ایک 14 سال کی کرسچن لڑکی 42 سال کے مسلمان بابے سے یا بڈھے سے کیوں شادی کرے گی؟ کیوں اس سے لو میرج کرے گی وہ؟ اب دیکھیں ادھر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس کیس میں 50% قصور لڑکی کی اپنی ماں کا بھی ہے، کیونکہ دیکھیں لڑکی کی ماں سے ہم نے بات کی ہے اور لڑکی کی ماں نے ہمیں بتایا کہ یہ شخص محمد علی جو کہ 42 سال کا ہے، یہ شخص ان کے گھر میں آتا جاتا تھا اور ماہنور سے یہ بڑا پیار کرتا تھا اور ماہنور جو ہے وہ محمد علی کو چاچا چاچا کہتی تھی اور یہ لوگ یہی بس سمجھتے رہے کہ محمد علی ماہنور کو اپنی بھتیجی سمجھ کے اس سے بڑا پیار کرتا ہے. تو دیکھیں ادھر میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ کوئی بھی غیر مرد، اسپیشلی کسی غیر قوم کا غیر مرد، آپ کے بچوں کو کبھی بھی وہ بھتیجا یا بھتیجی نہیں سمجھتا، نہ ہی وہ ان کو بچے سمجھتا ہے. وہ ان کو اسی نظر سے دیکھتا ہے جیسے وہ کسی عام لڑکی کو دیکھتا ہے. تو دیکھیں جو مسلمان ہیں یہ چھوٹی عمر کی لڑکی سے شادی کرنا جائز سمجھتے ہیں. تو ادھر آپ لوگوں کو خود سے احتیاط کرنی پڑے گی، آپ لوگ ان کی یہ رشتہ داریوں وغیرہ کو مت مانیں. اور دیکھیں یہ میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی کافی دفعہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ لوگ ان لوگوں کو اپنے گھروں کے اندر مت آنے دیں، کیونکہ یہ لوگ آپ لوگوں کے گھر کے اندر آتے ہیں، آپ لوگوں کی بہنوں اور بیٹیوں کو دیکھتے ہیں اور ان کے اوپر بری نظر ڈالتے ہیں. کیونکہ دیکھیں پھر جب یہ ایسے واقعات ہو جاتے ہیں تو نہ پولیس کی طرف سے مدد ملتی ہے، نہ عدالتوں کی طرف سے کوئی مدد ملتی ہے اور نہ ہی گورنمنٹ کوئی مدد کرتی ہے. تو اسی لیے بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ خود سے احتیاط رکھیں. اور میں نے یہ بات پہلے بھی کی تھی اور آپ لوگوں کو پھر سے میں یہ بات دہراتا ہوں
کہ آپ لوگ بے شک مسلمانوں کے ساتھ دوستیاں رکھیں، ان کے ساتھ تعلقات بھی رکھیں، آپ لوگ آئسولیٹ مت ہوں، لیکن ایک کرسچن مرد کی دوستی مسلمان مرد سے ہی ہونی چاہیے اور ایک کرسچن عورت کی دوستی مسلمان عورت سے ہی ہونی چاہیے. اور آپ لوگ کوشش کریں کہ یہ اپنی دوستیاں گھر سے باہر رکھیں، ان لوگوں کو اپنے گھر کے اندر مت آنے دیں. تو دیکھیں میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ لوگ ماہنور کے لیے دعا کیجئے، اور جتنے بھی پاکستان میں ہماری کرسچن بہنیں اور بیٹیاں ہیں آپ ان کے لیے بھی دعا کیجئے، کیونکہ وہ لوگ پاکستان میں سیف نہیں ہیں. تو اسی لیے میں بھی یہی دعا کرتا ہوں کہ خدا ان سب کو محفوظ رکھے. اور اب میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجئے. ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے. تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل.